आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वज़ाइफ़ सबा। आज के जो वीडियो का टॉपिक है वो कुरान पाक को लेकर है कि कुरान पाक क्या बद्दुआ देता है, कुरान पाक किन लोगों को बद्दुआ देता है, कुरान पाक की दी हुई बद्दुआ से हम कैसे बच सकते हैं। हर शख्स को, मुसलमान होने के नाते हर शख्स को कुरान पाक की बद्दुआ से बचने का एक तरीक़ाकार समझ लेना चाहिए कि हमें ऐसे कौन कौन से अमाल हैं जो हमें नहीं करने चाहिए कि हमें कुरान पाक की बद्दुआ लगे, और ऐसे कौन कौन सी वजूहात होती हैं, असबाब होते हैं कि जिसकी वजह से कुरान पाक हमें बद्दुआ देता है। बेशक कुरान पाक रहमत है, बेशक कुरान पाक हदायत है, और बेशक कुरान पाक नूर है। कुरान पाक की तालीमात हमें फ़र्श से अर्श पर पहुंचा देती हैं। कुरान पाक बद्दुआ क्यों देता है? वो तमाम लोग जो कुरान पाक को पढ़ कर भूल चुके हैं, वो तमाम लोग जो कुरान पाक को खोल कर नहीं देखते, वो तमाम लोग जो कुरान पाक की तालीमात से मुंह मोड़ते हैं। मज़ीद ये कि कुरान पाक का हक़ क्या है वो ये भी बताएंगे। बद्दुआ उन तमाम लोगों को लगती है कुरान पाक की जिनकी अभी हमने ऊपर जिनका तज़किरा किया है। मज़ीद आगे चलने से पहले मैं आपको ये कहूँगी कि हमारा यूट्यूब चैनल वज़ाइफ़ सबा सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, और वीडियो मालूमात से भरपूर आगे होने जा रही है। तो ऐसी मालूमात जिसके हमारे इल्म में आना, हम सब के इल्म में आना जिसका बेहद ज़रूरी है, ताकि हम कुरान पाक की बद्दुआ से बच सकें, ताकि हम अपनी ज़िंदगी के बहारों को देख सकें, ताकि हम अपनी ज़िंदगी के शादबानियों को देखें, और अपनी ज़िंदगी के जो बागात हैं, जो उजड़ते बागात हैं, वो किस तरीके से फलों से और फूलों से लदेंगे। इस तमाम मौज़ात हमने देखने हैं, किस वजह से देखेंगे और किस वजह से ये मौज़ात हमारी ज़िंदगी में आएंगे अगर हम ख़ुद को कुरान पाक की बद्दुआ से बचा लें। आपको मैं ये एक बात बताती चलूँ कि कुरान पाक का हक़ ये है कि इसकी रोज़ तिलावत की जाए, कुरान पाक को खोला जाए, कुरान पाक में को कोशिश करें कि समझ के पढ़ें। कुरान पाक में जो कुछ बयान किया गया है उससे सबक हासिल करने की कोशिश करें। कुरान पाक एक हदायत की किताब है, ता क़यामत तक के इंसानों के लिए हदायत ही हदायत है। तो जब हम इससे हदायत लेंगे और ख़ुद को गुमराही के रास्ते से हटाकर ख़ुद को हक़ के रास्ते पर डालने की कोशिश करेंगे, भले उसमें हमें रुकावट आ रही है, भले उसमें हमारे कदम डगमगा रहे हैं, लेकिन जब हम कुरान पाक से जो तालीमात मिली हैं उन तालीमात पे चलने की ख़ुद को कोशिश करेंगे तो अल्लाह पाक की रहमतों का सहारा भी हमें मिलेगा, अल्लाह पाक खुश भी होगा, और अल्लाह पाक के खुशी के बाइस कुरान पाक भी खुश होगा, और कुरान पाक हमारे हक़ में दुआ भी करेगा। आपने एक बात सुनी होगी कि जो हमने भी बचपन से सुनी है, तो हवालात वग़ैरह इतने कंफर्म नहीं है मुझे, लेकिन ये कि बचपन से ही एक बात सुनते आए हैं कि सूरह मुल्क वो वाहिद सूरत है जो रोज़े क़यामत अपने पढ़ने वाले की शिफात के लिए अल्लाह पाक से सिफारिश करेगी और हमारे लिए शिफात करेगी कि इस शख्स ने मुझे दुनिया में रोज़ रात को पढ़ा है, इस शख्स को जहन्नुम की आग महसूस नहीं होनी चाहिए, इस शख्स जन्नत इस शख्स का हक़ है। अल्लाह पाक से अपनी बात मनवाएगी सूरत मुल्क। इस चीज़ से हमें पता चल रहा है, इस बात से हमें अंदाज़ा हो रहा है कि सूरत मुल्क की बात से कि कुरान पाक भी हमें दुआ भी देता है और बद्दुआ भी देता है। बद्दुआ क्यों, किस वजह से? हमारे अपने अमाल के सबब देते हैं। जब अल्लाह पाक हमारे अमाल के सबब हमसे नाराज़ हो सकता है तो कुरान पाक क्यों नहीं नाराज़ हो सकता? कुरान पाक भी हमसे नाराज़ होता है, अल्लाह पाक भी हमसे नाराज़ होता है, लेकिन ये अल्लाह पाक की रहमत है, और अल्लाह पाक का मैं कहती हूँ लामहदूद रहमतों का समुंदर है कि अल्लाह पाक हमारी एक तौबा के बदले हमें फिर माफ़ कर देता है, और हमें दोबारा उस गुनाह से इस तरह से धो देता है कि जैसे वो गुनाह हमने किया ही ना हो। जब हम कुरान पाक को टाइम नहीं देते, अपनी मसरूफियात को टाइम दिया हुआ होता है, कुरान पाक के लिए वक्त नहीं है, कुरान पाक के ख़िलाफ़ के ऊपर गर्दो ग़बार जमी हुई है, हमें याद ही नहीं है कि आखिरी बार कुरान पाक रमज़ान में कौन से रोज़े को खोला था। मोस्टली घरों में कुरान पाक रमज़ान में खोले जा रहे होते हैं,
اور ہم اس کے آگے پیچھے ہمیں یاد ہی نہیں ہوتا کہ جی قرآن پاک ہم نے کھولا بھی کب ہے، یہ تک نہیں ہمیں یاد ہے۔ کوشش کریں کہ پھر قرآن پاک کو آپ کیسے خوش رکھیں گے، قرآن پاک کو کوشش کریں کہ اس کا حق دیں۔ قرآن پاک کا حق یہ ہے کہ قرآن پاک کا احترام کریں، قرآن پاک میں جو تعلیمات دی گئی ہیں ان تعلیمات پہ عمل کریں، اور قرآن پاک کی تعلیمات سے کبھی بھی منہ نہ موڑیں۔ جو ہدایات دی ہوئی ہیں ان ہدایات پہ عمل کریں، ان ہدایات کو اپنی زندگی میں منور کریں اور زندگی کے راستوں کو منور کریں، تاریک راہوں کو منور کریں۔ بڑے ہی بہترین ہمارے لیے فلاح ہی فلاح ہے، بڑے بہترین ہمارے لیے خوبصورت راستے ہی راستے ہیں اگر ہم قرآن پاک کا سہارا لے کر اس زندگی کی شاہراہ پر چلیں۔ قرآن پاک میں یہ بھی ہے کہ جس شخص کو قرآن پاک نہیں پڑھا ہوا، جو ان پڑھ ہے، قرآن پاک نہیں پڑھنا جانتا، بہت سے بدنصیبی سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو قرآن پاک پڑھنا نہیں جانتے، وہ لوگ اس طرح کریں کہ قرآن باوضو ہو جائیں اور پورے ادب احترام کے ساتھ اپنے ہاتھوں میں قرآن پاک اٹھائیں، اور قرآن پاک کو آپ اس طریقے سے ہر لائن کے اوپر کلمہ شریف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر لائن کے اوپر یہ پڑھتے جائیں، ٹھیک ہے؟ تو ہر لائن کے اوپر آپ اس طریقے سے کلمہ شریف پڑھتے جائیں، آپ کو قرآن پاک بھی خوش ہوگا، قرآن پاک آپ کو خوشی سے دعا دے گا کہ اس شخص کو یہ مجھے پڑھنا بھی نہیں جانتا لیکن اس شخص میں پڑھنے کی اتنی طلب ہے کہ ہو سکتا ہے آپ قرآن پاک پڑھنے کا، اور جو قرآن پاک اس کی تعلیمات سیکھنے کے راستے میں جو رکاوٹیں ہیں جس کی وجہ سے آپ ان پڑھ ہیں اور قرآن پاک کی تعلیم سے محروم ہیں، وہ رکاوٹیں ہو سکتا دور ہو جائیں۔ دیکھیں قبر میں آپ نے کبھی خود سے سوچا کہ قبر میں جب پوچھا جائے گا کہ ہماری آخری کتاب کون سی ہے تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہوگا۔ وہ لوگ جو قرآن پاک کو دنیا میں بھلائے ہوئے ہیں، وہ لوگ جو قرآن پاک کی تعلیمات سے محروم ہیں، وہ لوگ جو قرآن پاک کھول کے نہیں کبھی دیکھتے، جو وہ لوگ جو قرآن پاک نہیں پڑھے ہوئے، وہ تمام لوگ حیرانگی سے اپنے دائیں بائیں دیکھتے ہوئے ہوں گے کہ کون سی آخری کتاب ہے۔ بڑے ہی افسوسناک لمحہ ہوگا کہ جب ہمیں امت محمدی ہونے کے باوجود ہمیں ہمارے نبی کے اوپر، نبی آخر الزماں کے اوپر، کائنات کے شہزادوں کے اوپر، کائنات کے سرور کے اوپر، جس کے اوپر قرآن پاک اترا ہے، ہم اس کی امت ہیں اور ہمیں آخری کتاب کا نام ہی یاد نہیں ہوگا، نہیں یاد ہوگا، ان لوگوں کا نام نہیں یاد ہوگا جو دنیا میں قرآن پاک کو ٹائم نہیں دے رہے، کھول کے نہیں دیکھتے، پڑھتے نہیں ہیں، تعلیمات پہ عمل نہیں کرتے، کوشش نہیں کرتے، قرآن کی تعلیمات سے منہ موڑا ہوا ہے، نہیں ان کو یاد ہوگا کہ آخری کتاب کون سی ہے۔ صرف ان لوگوں کو یاد ہوگا جو دنیا میں بھی قرآن پاک کو ٹائم دے رہے ہیں، قرآن پاک کی تعلیمات پر عمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بھلے قدم ڈگمگا رہے ہیں، کبھی گناہ کر لیتے ہیں، کبھی گناہ کو چھوڑ دیتے ہیں، یہ ہے ڈگمگاہٹ۔ لیکن وہ لوگ جو مستقل گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، جو مستقل قرآن پاک کو چھوڑے ہوئے ہیں، جو مستقل قرآن پاک کی تعلیمات سے منہ موڑے ہوئے ہیں، وہ لوگ تو بالکل ہی بے بہرا ہیں۔ ان لوگوں کے سامنے بندہ کیا کہے اور کیا نہ کہے۔ تو میرا تو یہی خیال ہے کہ آپ قرآن پاک کی تعلیمات پہ عمل کریں، قرآن پاک کا حق ادا کریں، اور قرآن پاک کو اپنی دنیا میں زندگی میں وقت دیں تاکہ موت کے بعد جب آپ سے آخری کتاب کے بارے میں پوچھا جائے گا، جب ہم سے ہماری آخری کتاب کے بارے میں پوچھا جائے تو ہمیں اس کتاب کا نام پتہ ہو، وہ اس کتاب کا جو علم ہے وہ ہمارے علم میں ہونا چاہیے۔ آج کی ویڈیو کا ٹاپک یہی تھا کہ کچھ لوگ تھے جنہوں نے پوچھا تھا کہ قرآن پاک اگر ہم نہیں پڑھے ہوئے تو ہم کیا کریں۔ تو ایسے بہن بھائی جو قرآن پاک نہیں پڑھے ہوئے ہیں تو ان کے لیے میں نے بتایا ہے، طریقہ کار بتا دیا آج کے یوٹیوب چینل کی ویڈیو میں، اس میں کہ آپ نے کیسے قرآن پاک کو پڑھنا ہے۔ جن لوگوں نے قرآن پاک نہیں پڑھا ہوا وہ کیسے پڑھ سکتے ہیں قرآن پاک، یہ بھی بتایا ہوا ہے۔ اور پھر اس کے علاوہ آج کل یوٹیوب کے اوپر آپ آن لائن ہر طرح کی کلاسز لے سکتے ہیں، آپ آن لائن قرآن پاک کی تعلیمات حاصل کریں۔ اور اس کے علاوہ فری میں بھی آپ کو قرآن پاک کے بہت سے چینلز ہیں جو فری میں آپ کو آن لائن نہیں پڑھ سکتے، نہ پڑھیں کوئی بات نہیں، فری میں بہت سے چینلز ایسے ہیں جو آپ کو قرآن پاک پڑھنا سکھا رہے ہیں۔ تو آپ قرآن پاک کی
وہ تعلیمات لیں اور قرآن پاک اپنی کریکشن بھی کریں۔ بہت سے لوگوں نے قرآن پاک پڑھا بھی ہوا ہے لیکن تجوید کے ساتھ نہیں پڑھا ہوا، تو وہ لوگ بھی بلکہ قرآن پاک کی اس طرح کے چینلز کھولیں اور اپنی کریکشن کریں، درستگی کریں۔ دیکھیں علم جو ہوتا ہے گود سے لے کے گور تک چلتا رہے گا، ٹھیک ہے، اس میں کوئی شرمانے والی بات نہیں ہے کہ جی ہم اب بڑے ہو گئے ہیں، ہم بوڑھے ہو گئے ہیں، ہماری اولاد ہو گئی ہے، ہماری شادیاں ہو گئی ہیں، یا ہم جوان ہو گئے ہیں، یا ہم تو 9th 10th میں آ گئے ہیں، اس عمر میں آ گئے ہیں، تو ہمارا تو مذاق اڑے گا نہیں۔ مذاق اس وقت اڑے گا جب قبر میں ہم سے سوال پوچھا جائے گا اور ہم دائیں بائیں دیکھ رہے ہوں گے۔ امت محمدی کا سر فخر سے بلند ہونا چاہیے، امت محمدی کا سر فخر سے بلند ہو کر یہ کہنا چاہیے کہ یہ آخری کتاب قرآن پاک ہے جو میرے نبی کے اوپر نازل ہوئی ہے۔